बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सुप्रीम कोर्ट से मैं हूं इब्रार अस्तोरी। और नाज़रीन, आज पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को सुप्रीम कोर्ट से जिस बात का डर था वही हो गया। जस्टिस अमीनुद्दीन खान की सरबराही में आईनी बेंच ने आज मखसूस नशस्तें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल से छीन ली है। सुप्रीम कोर्ट के 13 में से 10 जजेस ने आज ये फैसला सुनाया और 7-5 की अक्सरियत से ये फैसला सुनाया गया है, क्योंकि जस्टिस अकील अब्बासी और जस्टिस आयशा मलिक पहले ही नज़रसानी दरख्वास्तें मुस्तरद कर चुके थे। उसके साथ ही आज जस्टिस सलाहुद्दीन पवर ने केस सुनने से माजरत किया। उसके बाद बेंच दोबारा तश्कील दिया गया। सुप्रीम कोर्ट के आईनी बेंच ने फैसला महफूज किया और फिर वही हुआ जिसको पाकिस्तान तहरीक इंसाफ कहती थी कि 26वीं आईनी तरमीम के बाद हुकूमतों को पैक कर दिया गया है, और आज उसकी पैकिंग नज़र आई। आज बड़ा इंतहाई अहम फैसला था। सुप्रीम कोर्ट का 12 जुलाई 2024 का फैसला आईनी बेंच ने कलअदम करार दे दिया है। इलेक्शन कमीशन का जो फैसला था वो बरकरार रखा और फिर साथ साथ पेशावर हाई कोर्ट का फैसला बरकरार रखा गया है। आज की समाअत बड़ी दिलचस्प थी। तकरीबन 5.5 घंटे की यह तवील समाअत थी। जजेस के दरमियान, वकला के दरमियान आज दिलचस्प सवालात हुए, तलख जुमलों का भी इस्तेमाल हुआ। आज शाम के इस वक्त इस केस का फैसला सुनाया गया है। जस्टिस अमीनुद्दीन खान ने जब फैसला सुनाने के लिए वो कमरे अदालत में आए तो उन्होंने मखसूस नशस्तों से मुतल्लिक़ केस का मुख्तसर फैसला खुद पढ़कर सुनाया। आईनी बेंच के वो सरबराह हैं। सुप्रीम कोर्ट आईनी बेंच ने 12 जुलाई 2024 का फैसला कलअदम करार दे दिया है और सुप्रीम कोर्ट का ये फैसला 5-7 की अक्सरियत से सुनाया गया है। सुप्रीम कोर्ट ने पेशावर हाई कोर्ट का फैसला बरकरार रखा, जबकि अदालत की जानिब से, आईनी बेंच की जानिब से 7-5 की अक्सरियत से नज़रसानी हुकूमत की, यानी मुस्लिम लीग नून की, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की, JUI की और इलेक्शन कमीशन की जो नज़रसानी दरख्वास्तें थी वो मंजूर कर ली गई हैं। आज जो अक्सरियती फैसला सुनाया गया, जो 7 जजेस है, बल्कि 9 तस्वीर किया जा सकता है, क्योंकि 2 मज़ीद जजेस ने आज अपना फैसला जो पहले सुना चुके थे वो फैसला आज तब्दील कर दिया है। शायद उनके ऊपर कोई दबाव था, या फिर आज उनका ज़मीर जागा है, या फिर उस वक्त उनका ज़मीर क्यों नहीं जागा। ये बड़े सवालात हैं। जस्टिस मोहम्मद अली मज़हर और जस्टिस हसन अज़हर रिज़वी, जिनका तल्लुक़ सिंध से, कराची से है, दोनों ने आज अपना मौक़िफ़ तब्दील किया, क्योंकि 13 रुकनी बेंच जिसमें जस्टिस काजी फायद ईसा की सरबराही में फैसला सुनाया गया था 12 जुलाई 2024 को, उस फैसले में 8 जजेस जो अक्सरियती जजेस थे, जिसका फैसला जस्टिस मंसूर अली शाह ने तहरीर किया था, ये दोनों जजेस उन अक्सरियती जजेस में शामिल थे। उस वक्त 5 जजेस ने इख्तिलाफात किए थे इस फैसले से। 8 में से 5 वो थे जिसमें चीफ जस्टिस उस वक्त के काजी फायद ईसा, उसके बाद जस्टिस जमाल मंदुखेल, ये 2 का अलग नोट था और उनकी जांच से कहा गया था कि 39 नशस्तें पीट जाएगी। आज वो नशस्तें भी छीन ली गई। काजी फायद ईसा और जमाल मंदुखेल का फैसला भी उड़ा कर रख दिया गया और कहा गया कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, सुन्नी इत्तेहाद कौंसिल को एक भी नशस्त नहीं मिलती। उसके बाद 2 जजेस जस्टिस अमीनुद्दीन और जस्टिस नईम अख्तर अफगान की जानिब से जो फैसला उस वक्त सुनाया गया था वो फैसला आज सुनाया गया है। 2 जजेस, तमाम जजेस पर, सुप्रीम कोर्ट पर, अदलिया पर भारी पड़ गए हैं और जस्टिस अमीनुद्दीन खान की जो नोट था, इख्तिलाफी नोट, और नईम अख्तर अफगान का, उनकी जानिब से कहा गया था कि इलेक्शन कमीशन सुप्रीम कोर्ट के उन 8 जजेस के अक्सरियती फैसले पर अमल दरामद नहीं करें, और आज भी यही फैसला उनकी जानिब से दिया गया। अब अक्सरियती जजेस जो आज 7-5 के सीरीज से फैसला सुनाया गया, उनमें पहला जज है जस्टिस अमीनुद्दीन खान जो आईनी बेंच के सरबराह हैं, नंबर 1। नंबर 2 में जस्टिस नुसरत हिलाली साहिबा, जो चीफ जस्टिस उस वक्त के काजी फायद ईसा साहब की बहुत करीबी तस्वीर की जाती थी। आज भी उन्होंने अक्सरियती फैसले के साथ PTI को नशस्तें न देने का फैसला दिया। जस्टिस नईम अख्तर अफगान तीसरे नंबर पर। चौथे नंबर पर जस्टिस शाहिद बिलाल हसन, वो तो पहले ही दिन से जिस मकसद के लिए लाया गया तो वो मकसद पूरा करते नज़र आ रहे हैं। उसके बाद जस्टिस हाशिम काकड़, आईनी बेंच में जो नए जजेस लाए गए थे, हाशिम काकड़ जिनका तल्लुक़ बलूचिस्तान से है। जस्टिस आमिर फारूक, चीफ जस्टिस इस्लामाबाद हाई कोर्ट से सुप्रीम कोर्ट जज लाया गया, आईनी बेंच में लाया गया। आज उनका फैसला भी जो है सामने आया। 7वें नंबर पर जस्टिस अली बाकर नजफी साहब हैं, जिनको लाहौर हाई कोर्ट से लाया गया। इन जजेस को लाने के पीछे ही पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ये मौक़िफ़ था कि इस फैसले को कन्वर्ट किया जाएगा, और वहीं खौफ, वहीं डर, वहीं शिकवा, वहीं गिला, वहीं हक़ाइक़ आज सामने आ गए। उसके बाद अब ये 7 जजेस हैं। उसके बाद 2 जजेस जस्टिस मोहम्मद अली मज़हर और जस्टिस हसन अज़हर रिज़वी ने भी अपना फैसला तब्दील कर दिया और जुज़वी तौर पर नज़रसानी दरख्वास्तें मंजूर करते हुए दोनों जजेस ने 12 जुलाई के अक्सरियती फैसले का साथ नहीं दिया, और जस्टिस मोहम्मद अली मज़हर और जस्टिस हसन अज़हर रिज़वी ने इलेक्शन कमीशन को
کاغذات نامزدگی پاکستان تحریک انصاف کے سنی اتحاد کونسل کے جو امیدوار ہیں، جو ممبران اسمبلی ہیں، ان کے کاغذات نامزدگی دوبارہ اس حوالے سے جائزہ لینے کی ہدایت کی ہے۔ اس سے قبل جسٹس عائشہ ملک اور جسٹس عقیل عباسی نے پہلی ہی سماعت پر نظر ثانی درخواستیں مسترد کر دی تھی اور کہا گیا تھا کہ 8 ججز کا جو فیصلہ ہے وہ درست ہے۔ اس کے بعد وہ دونوں بینچ سے الگ ہو گئے تھے اور آج پھر بینچ ٹوٹا۔ جسٹس صلاح الدین پمر نے کیس سننے سے معذرت کی اور انہوں نے اس بنیاد پر معذرت کی کہ گزشتہ روز سپریم کورٹ میں دوران سماعت سنی اتحاد کونسل کے وکیل حامد خان صاحب کی جانب سے یہ کہا گیا کہ جسٹس قاضی فائز عیسیٰ نے جو ہمارا موقف تھا اسے ایکسیپٹ نہیں کیا، اور پھر ساتھ ساتھ انہوں نے آئینی بینچ میں جو نئے ججز آئے ہیں 26ویں آئینی ترمیم کے بعد آئے ہیں ان ججز پر سوالات اٹھائے تھے اور اسی کو بنیاد بنا کر انہوں نے کیس سننے سے معذرت کی تھی۔ اس کے علاوہ سپریم کورٹ میں اب تک 17 سماعتیں ہوئی تھی نظر ثانی درخواستوں کے اوپر۔ سنی اتحاد کونسل نے اس سے قبل مئی 2024 میں سپریم کورٹ میں مخصوص نشستوں کے 13 رکنی جو فل کورٹ بینچ ہے اس کے 8 ججز کے اقلیتی فیصلے کے ساتھ جو 13 جج کا فیصلہ تھا اس کو نظر ثانی درخواستیں دائر کرتے ہوئے کہا تھا کہ صرف اس پر فیصلہ جو ہے الیکشن کمیشن سے اس فیصلے کو جو ہے وہ عمل درآمد کرایا جائے کہ تمام نشستیں 8 ججز نے سپریم کورٹ سے پاکستان تحریک انصاف کو دی ہیں۔ اس کے بعد آئینی بینچ سے جسٹس عائشہ ملک اور جسٹس عقیل عباسی نے نظر ثانی درخواستیں مسترد کی۔ آج جسٹس صلاح الدین صاحب نے پھر معذرت کیا اور الیکشن کمیشن، مسلم لیگ نون اور پاکستان پیپلز پارٹی کے وکلاء نے آج نظر ثانی پر دلائل نہیں دیے کیونکہ ان کی جانب سے جو متاثرہ خواتین تھی، نون لیگ کی، پیپلز پارٹی کی، JUI کی، ان خواتین کے وکیل ہیں مخدوم علی خان صاحب، آج انہوں نے اپنے دلائل دیے۔ ان کے دلائل مسلم لیگ نون، پاکستان پیپلز پارٹی نے اور الیکشن کمیشن نے اڈاپٹ کر لیے، اپنا لیے اور ان پر ہی اکتفا کیا۔ اس کے بعد اٹارنی جنرل پاکستان منصور عثمان ایوان نے آج عدالت کی معاونت کی رول 194 پر اور تمام تر پہلو عدالت کے سامنے رکھا۔ اس کے بعد اب پاکستان تحریک انصاف کو اس عدالتی آج کے فیصلے کے بعد ایک بھی نشست نہیں ملے گی۔ جتنی مخصوص نشستیں تھیں، قومی اسمبلی کی شاید 22 یا 23 نشستیں بنتی، وہ تمام نشستیں اب حکمران اتحاد کو ملیں گی۔ حکمران اتحاد کے درمیان اس کی بندر بانٹ ہوگی اور پھر پاکستان تحریک انصاف کا جو موقف تھا کہ عدالتوں کو پیک کیا گیا، یہاں پر جو ایک کہا جا رہا ہے کہ 26ویں آئینی ترمیم کے بعد اب 27ویں آئینی ترمیم کے لیے بہت ساری قیاس آرائیاں زیر گردش تھی کہ 27ویں آئینی ترمیم لائی جا رہی ہے، اس میں بہت ساری چیزیں تبدیل کی جا رہی ہیں کیونکہ اس وقت یہ تصور کیا جا رہا تھا کہ کوئی بھی آئینی ترمیم کے لیے حکومت کے پاس، حکمران اتحاد کے پاس نشستیں جو 224 قومی اسمبلی میں نشستیں ہونی چاہیے وہ پوری نہیں ہیں، تو اس لیے سپریم کورٹ سے اس طرح کا کچھ فیصلہ آئے گا تو اس فیصلے کو قبول کیا جائے گا۔ لیکن آج تو کچھ نشستوں کے بجائے پوری نشستیں حکمران اتحاد کو بانٹ دی گئی ہے۔ آج کے اس فیصلے میں سب سے بڑی شکست ہوئی ہے قاضی فائز عیسیٰ صاحب کو، جسٹس جمال مندوخیل کو، کیونکہ ان دونوں کی جانب سے اپنے اختلافی نوٹ میں اپنے فیصلے میں یہ کہا گیا تھا کہ 39 نشستیں پاکستان تحریک انصاف کی بند کی ہیں اور پھر الیکشن کمیشن نے ان کو نوٹیفائی بھی کیا تھا کہ 39 نشستیں پاکستان تحریک انصاف کی ہیں۔ سپریم کورٹ میں اس وقت میں موجود ہوں اور یہ وہ جگہ ہے جہاں پر چیف جسٹس اس وقت کے قاضی فائز عیسیٰ صاحب نے ایک شاہکار تعمیر کیا تھا، انسانی بنیادی حقوق کا ایک مقبرہ تعمیر کیا تھا۔ اس مقبرے کے سامنے میں کھڑا ہوں اور آج میں بھی دیکھ رہا ہوں عدالت کا کس طرح جو ہے وہ ایک سائیکی چینج کی گئی۔ پاکستان تحریک انصاف کا جو الزام تھا وہ حقیقت میں کیسے تبدیل ہوتا ہوا نظر آیا۔ آج بڑی طویل سماعت تھی اور یقیناً پچھلے 2 سال سے پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ جو ہوتا رہا وہ کچھ بھی نہیں تھا، لوگوں کو اٹھایا جاتا رہا، بینرز نہیں لگانے دیے گئے، الیکشن کمپین نہیں کرنے دی گئی، انتخابی نشان اس سپریم کورٹ سے چھینا گیا، پاکستان تحریک انصاف کو انتخابات سے آؤٹ کیا گیا۔ 8 فروری کے انتخابات میں ہم گواہ ہیں اس بات کے کہ پاکستان تحریک انصاف کے امیدواروں کو عوام نے ایک ایک کر کے ان کے انتخابی نشان، کسی کو پتہ نہیں بینگن ملا تھا، کسی کو پتہ نہیں کیا کیا نشانات ملے، وہ نشانات ڈھونڈ کر ووٹ دیے۔ پھر فارم 45 اور 47 کی کہانی آئی، پھر فارم 45 میں تو پاکستان تحریک انصاف رات تک جیت چکی تھی، صبح دیکھا فارم 47 کے ذریعے پاکستان تحریک انصاف کو ہرایا گیا، حکمران اتحاد کو جتوایا گیا۔ آج کی سماعت میں مخدوم علی خان صاحب نے جہاں دلائل دیے وہیں پر حامد خان صاحب نے یہ بات بھی کی تھی اور انہوں نے کہا تھا کہ رات کو ہم جیت رہے تھے، صبح ہمیں ہرایا گیا۔ یہ تمام پروسیس سپریم کورٹ کے اس فیصلے پر ہوا قاضی فائز عیسیٰ صاحب کے، جس میں بلے کا انتخابی نشان چھینا گیا۔ عمران خان آج بھی اڈیالہ جیل میں ہے، پاکستان تحریک انصاف کی خواتین یہاں پر بڑی تعداد میں موجود تھی، وکلاء رہنما آتے رہے، لیکن آج جب فیصلہ آ رہا تھا وکلاء غائب تھے، رہنما غائب تھے، کچھ خواتین تھی کیونکہ شاید ان کو یہ پتا تھا کہ یہ فیصلہ ہمارے خلاف آنا ہے، لیکن
مجھے عمران خان کا وہ جملہ یاد آتا ہے کہ آخری گیند تک لڑیں گے، لیکن آج وہ عمران خان کے درس پر چلنے والی پاکستان تحریک انصاف کے رہنما، پاکستان تحریک انصاف کے وکلاء فیصلے کے وقت غائب کیوں تھے؟ آخری گیند تک وہ کھڑے کیوں نہیں رہے؟ یقیناً بہت سارے سوالات ہیں سپریم کورٹ سے۔ آج اس فیصلے نے پاکستان کی سیاست سے، پاکستان کے پارلیمانی نظام کے اندر، پاکستان کی عدلیہ کے اندر بہت کچھ تبدیلی لایا ہے۔ اس فیصلے کے مستقبل میں کیا اثرات ہوتے ہیں وہ آپ نے دیکھنا ہے، عوام نے دیکھنا ہے۔ ہم نے صرف عدالت سے، سپریم کورٹ سے، کیونکہ آج صبح سے تمام تفصیلات آپ کے سامنے رکھ رہے تھے، اس کیس سے دیگر مقدمات کا احوال بھی آپ کے سامنے رکھتے تو آج اس کیس کا احوال بھی آپ کے سامنے رکھا۔ اب اس فیصلے کے بعد پاکستان تحریک انصاف کو مخصوص نشست کوئی نہیں ملے گی، یہ تمام مخصوص نشستیں حکمران اتحاد کے درمیان بندرباٹ کی جائے گی، اور پھر 27ویں آئینی ترمیم کا رستہ ہموار کیا گیا سپریم کورٹ سے جسٹس امین الدین خان کی سربراہی میں آئینی بینچ نے۔ ناظرین، سپریم کورٹ سمیت پاکستان کی عدلیہ سے ہو یا پاکستان کے سیاسی میدانوں سے ہو، مزید جو بھی ڈیولپمنٹس ہوگی وہ آپ ناظرین کے سامنے رکھوں گا۔ مجھے دیجیے گا اجازت، اللہ حافظ۔